حاضرین مکرم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میلاد النبی شریف صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ ہے اور ربیع النور کے اس مہینے میں اس شاک نے جگہ جگہ کریا کریا نگر نگر حضور کے ذکر کی محفلیں سجائی ہیں. اور الحمدللہ آپ کے اس علاقے کے اندر پرانا کوٹ میں تحریک میلاد القرآن نے بہت ہی خوبصورت انداز میں اور بڑے ہی زبردست اور بڑے ہی پیارے طریقے کے ساتھ سابقہ سالوں کی طرح اس سال بھی محفل کو سجایا ہے. اللہ کریم تمام دوستوں کو جنہوں نے سجایا، جنہوں نے اس میں حصہ لیا اور جو یہاں پر حاضر ہیں، اللہ کریم ہم سب کا بیٹھنا پڑھنا پڑھانا اپنی برگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے اور اس کو ہمارے لیے خوش آخرت بنا دے. محبت کے ساتھ کوئی زبان خاموش نہ رہے، پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. جتنا مجمع ہے ایک دفعہ سارے دی آواز آوے، پڑھو. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا بے حد نے عجب کام کیا حد کر دی، بے حد نے عجب کام کیا حد کر دی، گنجائش تنقید سبھی رد کر دی، گنجائش تنقید سبھی رد کر دی. خود تو پردے میں رہا اور دکھانے کے لیے سامنے دنیا کے تصویر محمد کر دی، سامنے دنیا کے تصویر محمد کر دی. اور میرے امام کیا کہتے ہیں؟ اعلی حضرت امام اہل سنت آپ فرماتے ہیں، اللہ کی سر تا قدم شان ہے یہ، اللہ کی سر تا قدم قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان وہ انسان نظیر و کفی نظیر.
Yeah.
All right.
राणा मोर राणा समाप्त कीजिएगा। लाख बुरे हम हैं कहलाते तुम्हारे